میرا نام زینب ہے، زینب خالد، میں فرسٹ ایئر ڈیفوڈلز میں پڑھتی ہوں۔ میں تو خود نیچر لور ہوں، تو میں نے زیادہ تر نیچر کے بارے میں ڈرا کیا ہے، ٹریز، کلائمیٹ چینج، یہ سب کچھ ڈرا کیا ہے۔ اور پھر سر نے بولا کہ جو مطلب آپ کے ذہن میں نہ ہو اس طرح کچھ ڈرا کرے، تو پینٹس کبھی نہیں کی، صرف اسکیچز بنائی تھی۔ آج سر کے کہنے پہ پینٹس ٹرائی کی ہے، بہت مزہ آیا، بہت اچھے سے ہوا ہے سب کچھ۔ اور پینٹس بھی کبھی نہیں کی تھی، تو آج کی ہے پہلی بار، وہ بہت اچھا ہوا ہے، اور ان کی وہ بھی تھی ساتھ میں، تو ماشاء اللہ سے اچھا ہوا ہے۔ فائدہ بہت ہوتا ہے، بندہ پڑھ پڑھ کے بھی ان کا ذہن وہ ہو جاتا ہے، یہ ریفریشمنٹ ٹائپ ہوتی ہے۔ اور چاہیے ہر ایک اسکول اور اس میں بھی چاہیے کہ ایکٹیویٹیز اس ٹائپ کی ہو، اور اسپیشلی پینٹس اور ڈرائنگ، یہ بندے کے ذہن کو کھول دیتی ہے، تو مطلب ہونا چاہیے بہت۔ میں تو خود بہت انجوائے کر رہی ہوں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ مطلب ہر بندہ پارٹیسپیٹ کرے، ہر بندے کو موقع ملے کہ وہ انجوائے کرے، اور مطلب پڑھائی سے تھوڑا سا ہٹ کے بھی یہ ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے، تاکہ مائنڈ فریش رہے۔ بندہ پڑھ پڑھ کے بور ہو جاتا ہے، تو یہ ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے۔ میرا نام ارباز خان ہے، میں فرسٹ ایئر جیم میں پڑھتا ہوں، اور ایس پی ایس کالج میں۔ میں پینٹنگ کا بہت شوق رکھتا ہوں، اسٹارٹنگ میں تو بس بیٹھ گیا اور یہ کلرز لیے بس پھینکنے لگ گیا، ایک پیج میں نے بنایا، بس انک پھینکا ہے۔ تو جب میں نے اس کلرز کو پھینکا، ایک ایک کلر مکس ہونے لگا، دوسرا میں نے دیکھا یہ کمبینیشنز کیسے ہو رہے ہیں، اس میں مجھے پکچرز دکھنے لگ گئے، تو میں نے کہا یہ میرے جو پکچرز ہیں میرے تھاٹس بتا رہے ہیں۔ میں نے کہا چلو اپنے تھاٹس اس میں ڈال لیتے ہیں۔ تو میں نے ایک دوسری پکچر بنانے کی کوشش کی، ایک سرکل بنایا، ایسے کہا کہ مجھے ڈر کس چیز سے لگتا ہے، ڈر کے بارے میں سوچنے لگا، سوچنے وہ میں سرکل بناتا گیا، اب لائنز بناتا گیا، وہ ایک بلڈنگ جیسے اونچی جگہ بن گئی، مجھے ڈر لگتا ہے اس سے۔ میرے خوشی کس چیز سے ہوتی ہے، تو اس ٹائم میں نے پودے اٹھا لیے، پودے کو ایسے پیچ پر رگڑ لیا، اس سے ایک اچھا سا وہ باغ سا بن گیا۔ تو مطلب میری پینٹنگز بس میں کرتا گیا، اور وہ بس میرے انر تھاٹس، میرے جو فیلنگز ہے، ہڈن فیلنگز ہے، وہ مجھے خود میں حیران ہو گیا کہ یہ کہاں سے آ گیا بھائی۔ پہلے نہیں ملا تھا، مطلب پینٹنگ ڈرائنگ کا تو پہلے سے شوق تھا، لیکن وہ بس ایک مطلب وہ سسٹمیٹک ویسے لگا رہا تھا، مجھے جس چیز کا شوق تھا تو وہی ڈرا کرتا تھا، چہرہ ڈرا کرو، بیک گراؤنڈ ڈرا کرو بس۔ اس بار مجھے بس کہا گیا کہ تم جاؤ کینوس پہ بیٹھو اور جو دماغ میں آئے کرو۔ یہ پہلی بار میں نے کیا، اور ابھی اتنا مزہ آ رہا تھا کہ میں یہاں پہ، اتنے لوگ ادھر سے جا رہے تھے، ٹیچرز میں کھڑے ہو گئے، پتہ نہیں کسی نے کچھ بتایا بھی ہے کہ نہیں، لیکن میں سنا نہیں، بس کرتا گیا، بہت اس میں مصروف ہو گیا تھا۔ ہاں بس کتھارسس تو بہت زیادہ ہو گئی، مطلب میں بیٹھ گیا، ایک تو ہم بیٹھ جاتے بناتے کہ چلو اچھا بنانا ہے، اچھا بنانا ہے، تو اور بھی اسٹریس ہم نے بڑھا دیا۔ اور آج جب میں بیٹھا، میں نے کہا چلو مجھے تو ریز نہیں کرنا کچھ، مجھے تو غلطی اب پہ غلطی کرتا گیا، وہ اچھے لگنے لگے، اپنے تھاٹس کو دیکھا دہا کہ ہاں یہ تو میرے اسٹریس اس کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ وہ پینٹنگس نے مجھے مطلب حوصلہ ٹائپ دیا، ہوپ دیا۔